मैं यहाँ वनीला फ्लेवर का इस्तेमाल कर रही हूँ। तकरीबन आधा कप कस्टर्ड पाउडर डालने के बाद आप इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और फिर आपको डालना है इसमें दही, 1 कप दही। दही को भी आप छान लीजिए। दही को भी अच्छे से फेंट लीजिए। फिट चुका है, अब इसे बंद करके केक टिन में निकालने से पहले एक लकड़ी का चम्मच लेंगे आप या स्पैचुला, जो भी है आपके पास। इसको कट फोल्ड, एक बार ऐसे, एक बार बीच में, फिर एक बार ऐसे, एक बार बीच में, इसको कहते हैं कट फोल्ड। और अपने बर्तन को इस हाथ से खसकाते हुए, कट फोल्ड करते हुए बर्तन को भी इस हाथ से ऐसे ऐसे खसकाते रहेंगे। 4-5 बार कट फोल्ड करने के बाद आप देखेंगी कि बैटर ये स्मूथ, बिल्कुल एक बराबर ये गिर रहा है। अब हम इसे निकालेंगे अपने केक टिन में, जिसमें को हमने ग्रीस करके रख लिया था मक्खन और मैदे से। अब इसे आपको पलट लेना है। बिल्कुल ऐसे ही गिरना चाहिए आपका बैटर, एक लाइन से एक बराबर स्मूथ। बैटर को केक टिन में निकालने के बाद आपको 1-2 बार ऐसे कि बैटर अपनी जगह ले ले। बहुत कस कस के भी नहीं पटकना है, हल्के से टैप करना है। ऐसे तो ब्राउन एंड पोल्सन कस्टर्ड पाउडर की ये खासियत है कि ये हर चीज़ में बहुत अच्छे से मिक्स हो जाता है और इसमें इसका एक टेक्सचर ऐसा होता है कि आप इसका चाहे कस्टर्ड बनाएं, चाहे आप इससे केक बनाएं या कुछ भी बनाएं, ये उसका शेप ले लेता है। चलिए, अवन भी प्री हीट हो चुका है। अब हम इसे अपने अवन में रख देते हैं। इसको हमें तकरीबन 25 से 30 मिनट बेक करना है। आइए। चलिए दोस्तों, 25 से 30 मिनट हो चुके हैं। अब केक को अवन से बाहर लेकर आया जाए। केक बिल्कुल रेडी है, लेकिन फिर भी चेक करने के लिए टूथपिक लेंगे और बीच में टूथपिक को डाल के ये बिल्कुल क्लीन ड्राई बाहर निकलनी चाहिए। इसका मतलब हमारा केक तैयार है। अब हम अपने केक को निकालेंगे। केक को निकालने के लिए प्लेट को उल्टा करके इससे पहले एक बार चाकू से ये साइड में चला लीजिए चारों तरफ से, कि आपका केक निकलने में परेशानी ना हो। इसके बाद ये प्लेट ढक के, केक हमेशा थोड़ा रूम टेम्परेचर पे रखने के बाद ही पलटिएगा, आसानी रहती है। चलिए, अब थोड़ा ये, अब केक को पलट लीजिए, सर्विंग की बारी। को
ठीक रूम टेम्परेचर पे रहेगा तो आपको निकालने में परेशानी नहीं होगी। इसके बाद मैं लूँगी चॉकलेट सॉस और चॉकलेट सॉस को अच्छे से स्प्रेड करते हुए ये लीजिए, बिल्कुल तैयार है आपका केक सर्व होने के लिए। आज शाम इफ्तार पे इसे जरूर ट्राई कीजिए। ये लीजिए, तैयार है कस्टर्ड योगर्ट केक। आप नोट कीजिए इसकी रेसिपी। कस्टर्ड योगर्ट केक बनाने के लिए हमें चाहिए ब्राउन एंड पोल्सन कस्टर्ड पाउडर, 100 ग्राम पिघली मक्खन, मैदा, 3/4 कप चीनी, 1 टेबल स्पून वनीला एसेंस, 2 अंडे, 1 कप दही और चॉकलेट सॉस। कस्टर्ड योगर्ट केक बनाने का तरीका: एक केक टिन को उंगलियों से ग्रीस करें और ऊपर से चारों तरफ मैदा बुरक कर कोटिंग बना दें। अवन को 35 मिनट पहले 250 डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म करें। एक बाउल में पिघला मक्खन, चीनी और वेनिला एसेंस मिलाकर इलेक्ट्रॉनिक बीटर से फेंट लें। 2 अदद अंडे मिलाएं और मिक्स करें। बीच बीच में मैदा मिलाकर मिक्स करते रहें। इसके बाद कस्टर्ड पाउडर मिलाएं और अच्छे से मिक्स कर लें। 1 कप छना हुआ दही मिलाकर मिक्स करें। कट एंड फोल्ड तरीके से बीटर को चलाएं और ग्रीस किए हुए केक टिन में पलटकर 25 से 30 मिनट के लिए अवन में रख दें। माइक्रोवेव से निकालकर केक टिन से केक को प्लेट में निकाल लें। पीसेस काटकर चॉकलेट सॉस से सजाकर सर्व करें। उम्मीद है दोस्तों आपको ज़ाफ़रानी मुर्ग, पान पसंद और कस्टर्ड केक बहुत पसंद आया होगा और आज आप इफ्तार पे इसे ज़रूर ट्राई करेंगे। दोस्तों, अब वक्त हो चुका है आपसे अलविदा कहने का, लेकिन इस वादे के साथ कि मैं कल फिर आऊंगी कुछ दिलचस्प रेसिपीज के साथ। आप अपनी राय हमें रवाना करती रहिए responseurdu@etv.co.in पर। कल फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज, अपना ख्याल रखिए। ETV उर्दू पर अगला प्रोग्राम। أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول
خير من النوم الصلاة خير من النوم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه اللهم المقام المحمود الذي وعدته. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. نودي لصلاة الفجر من المسجد الحرام في مكة المكرمة. سيدنا محمد واجزه عنا خير ما جازيت نبيا عن أمته. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. استووا استووا. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني أحسن. فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن آمن صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة
الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما بسم الله الرحمن الرحيم طاسيم تلك آيات الكتاب المبين لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون